الله وزيره صلى الله عليه وسلم لو خرج فيكم ما فاتكم إلا خبالا ولا أول خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سمعون لهم الله عليهم الظالمين. سورة التوبة کی آیت نمبر 47 اور اس سے آگے کے کچھ مضامین ہیں. منافقین جو کہ جنگ تبوک میں شامل ہونے سے رہ گئے اور اپنے آپ کو انہوں نے دھوکہ دے کر جھوٹ بول کر مدینہ میں روک لیا اور پھر اس کے بعد یہ کہا کہ دیکھا ہم نے مسلمانوں کو کیسا پاگل بنایا, کیسے ہم لوگوں نے اپنی جان چھٹکارے میں گئی. تو ان کے کچھ اعمال کا ذکر کرایا جاتا ہے. تو خرجوا فیکم, اگر وہ نکلتے تمہارے اندر زادوکم الا خبالا, تو ان کو سوائے خرابی کو کچھ نہ لاتے, سوائے خرابی کو کچھ نہیں کر سکتے تھے. لا اوضر ولا اوضر خلالکم, اور اگر وہ تمہارے اندر جاتے تو وہ تمہارے اندر گھوڑے دوڑاتے یہ بہون فتنہ, تمہارے اندر فتنہ پیدا کرنے کے لیے. اور فیکم سمعون لہم, تمہارے اندر ان کے جاسوس بھی ہیں. اللہ علیم الظالمین, پر اللہ ظلم کرنے والوں کو خوب جانتے ہیں کہ کون ظلم کرنے والا ہے اور کون انصاف کرنے والا ہے. یہ منافقین کی ایک سرشت کا بیان ہے اور مسلمانوں کو بتایا جا رہا ہے کہ منافقین میں تو ویسے بھی جنگ نہیں تھا, لیکن اگر جاتے تو تمہارے ساتھ یہ معاملات کرتے. کل بھی اس کے بارے میں عرض کر چکا ہوں. آپ سمجھ لیں, کسی کو اپنے ساتھ رکھنے کے لیے اس شخص کے ساتھ مناسبت ہونا یہ ضروری ہوتا ہے. اگر اس کے ساتھ مناسبت ہوگی تو معاملات آگے بڑھیں گے, اگر مناسبت نہیں ہوگی تو سوائے تکلیف کی اور کچھ نہیں ہوگا. چنانچہ مسلمانوں سے کہا کہ تم منافقین تمہارے ساتھ نہیں جا رہے تو اس پہ پریشان نہیں ہونا. نمبر ایک. نمبر دو, وہ لوگ جو اس بات پر خوش ہوئے کہ ہم نے مسلمان کو دھوکہ دیا اور جھوٹ بولا کہ ہمارے گھروں میں یہ پریشانی ہے, ہمارے ذاتی زندگی میں یہ پریشانی ہے, جو آپ لوگوں سے جھوٹ بولا, تو یہ ان کی حد تک تو صحیح ہے کہ انہوں نے دھوکہ دے دیا, انہوں نے مسلمان کو بے وقوف بنا لیا. لیکن اصل بات یہ کہ اگر وہ جاتے, تمہارا نمبر ایک پچھلی یاد میں بتا دیا, اللہ ہی نہیں چاہتے تھے کہ یہ لوگ تمہارے ساتھ جائیں, نمبر ایک. اور نمبر دو, اگر یہ لوگ جاتے تو جا کر یہ تمہارے ساتھ پریشانی کا معاملہ کرتے اور تمہارے لیے تکلیف کا باعث بنتے. اور لو خرجوا فیکم ما زادوکم الا خبالا, تمہاری بھی تکلیف کا باعث بنتے. کس طریقے سے؟ کہ منافقین کی علامت ہوتی ہے وہ جھوٹ بولتے ہیں. منافقین کی علامت ہوتی ہے وہ فتنہ کرنے کی عادت بناتے ہیں. چنانچہ وہ کسی طریقے سے دشمن کا روب ڈالنے کی کوشش کری ہو تو وہاں جو دشمن ہے اس کے پاس یہ کچھ ہو, یہ کچھ ایسے ایسے, یہ کر کے وہ مسلمانوں کے دل میں دشمن کا روب ڈالتے, مسلمانوں کے سامنے جھوٹ بول کے طرح طرح کی باتیں سامنے لے کر آ جاتے. عام حالات میں جھوٹ تو چلو کوئی ایسا معاشی مسائل کو, معاشرتی مسائل کو جنم نہیں دیتا, لیکن خطرے کے حالات میں اگر وہ یہ جھوٹ بول دے کہ دشمن دائیں طرف سے آ رہا ہے اور سب دائیں طرف بھاگے اور دشمن تو بائیں طرف سے آ رہا تھا, تو پھر اس کے اس جھوٹ کا مقابلہ کرنا اور اس کے نقصان کو برداشت کرنا انتہائی بڑی بات ہو جاتی ہے. تو یہ تمہارے ساتھ جاتے تو بہت زیادہ پریشانی کرتے, بہت زیادہ تکلیف دیتے, جیسے پہلے بھی دی ہے, اور تمہارے درمیان گھوڑوں کو دوڑاتے تاکہ تمہارے درمیان فساد پیدا کرے, تاکہ تمہارے درمیان فتنے کو, یہ بہو نہ ہو فتنا, تاکہ تمہارے اندر فتنے کو اجاگر کریں, فتنے کو پیدا کریں. معلوم یہ ہوا کہ مسلمانوں کو جب منافقین سے مناسبت نہیں ہے تو وہ اپنی نوعیت کا کام کریں گے, مسلمان اپنی نوعیت کا کام کریں گے, ایک اس طرح کا کام کر رہے ہیں, کس طرح کا کام کر رہے ہیں, دونوں کے کاموں میں, دونوں کی ذاتوں میں آپس میں مناسبت نہیں ہو سکتی. اصول زندگی سمجھ میں آ رہا ہے.
ہے آپ کسی شخص کے ساتھ چلنا چاہیں, کسی کے ساتھ معاملہ کرنا چاہیں اور کسی کے ساتھ نکاح کرنا چاہیں, تو ان معاملات کے اندر مناسبت ہونا شرط ہے. مناسبت ہونے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ یہ شخص دل کو اچھا لگتا ہے, یہ شخص دل کو اچھا نہیں لگتا, بلکہ مناسبت ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ معاملات اس کے ساتھ جڑتے ہیں یا نہیں جڑ رہے. اگر معاملات اس کے ساتھ نہیں جڑ رہے تو اس کا نام یہ ہوتا ہے مناسبت نہیں ہے. معاملات جڑ رہے ہیں تو اس کا مطلب مناسبت ہے. اس کے لیے بزرگان دین نے چند ایک شرائط رکھی ہیں. پہلی شرط یہ ہے کہ جو دو فرد آپس میں جڑ کے چلنا چاہے, جو دو قومیں آپس میں جم کے آگے بڑھنا چاہیے, ان دونوں کا عقیدہ ایک ہونا چاہیے. بدل کر بہان یہود والوں, اللہ نے فرمایا کہ تمہارے سے یہود و نصارہ کبھی خوش نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم ان کی ملت کی پیروی نہ کر لو. معلوم یہ ہو کہ مسلمان اور کافر دونوں ایک ساتھ ترقی کے میدان میں نہیں چل سکتے. ہاں اگر مسلمان اور کافر جو کہ عدم مناسبت والا ہے وہ ماتحت ہو کر چلے تو چل سکتا ہے. تاریخ کے اندر اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں تو بہت سے مسلمان حکمرانوں کے جو وزرات تھے وہ کفار تھے, تو وہ وقت چل سکتا ہے جب وہ ماتحت ہو کے چلے اپنے برابر کا دوستی لگا کے, دوستی کے معاہدے طے کر کے آپس میں ترقی نہیں ہو سکتی. تو یہ منافقین کا طرز زندگی اور تھا, ان کا مقصد زندگی اور تھا. مسلمانوں کا طرز زندگی, ان کا مقصد زندگی, ان کا طریقہ زندگی, وہ طریقہ معاملات, وہ سب منافقین سے بالکل یکسر مختلف تھا. اس لیے فرمایا کہ اگر یہ تمہارے ساتھ چلتے ہوئے تکلیف کا باعث بنتے, جب مناسبت نہیں ہوتی تو پرچاسیوں قسم کے آوازات آ جاتے ہیں, کبھی ہمسا درج کی تھی. تو صرف ایسا نہیں ہے کہ ان لوگوں نے دھیان سے معاملہ کیا, بلکہ وہ پھر مسلمانوں میں رہوں تمہارے اندر کی جاسوس ہوئی ہے. جاسوس وہ طرح طرح کی باتیں کسی بھی طرح کی بات کر سکتے ہیں. اللہ عالم و ظالم, اللہ ظالم کو خوب جانتے ہیں. لقد ابتغوا الفتنہ من قبل, یہ تمہارے اندر پہلے بھی فتنہ, ابتغوا فتنے کو نکال چکے ہیں. وقلبوا لک الامور, اور معاملات کو بگاڑ چکے ہیں. حتی جاء الحق واللہ امر اللہ, یہاں تک کہ حق آ گیا اور اللہ کا حکم ظاہر ہو گیا. وہ ان کا ہوں اور وہ لوگ ان لوگوں کو یہ بات اچھی نہ لگی, جس کے غزوہ بدر میں ہوا, جس کے غزوہ احزاب میں ہوا, کہ منافقین نے ایسے بہت سے اعمال کیے جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوئی, جس سے مسلمانوں کو تکلیف ہوئی. پھر اللہ نے مسلمانوں کی مدد کی اور اس سے مسلمانوں کے معاملات حل ہوئے. پھر اگلی آیت کے اندر ان کی ایک اور غلط ریشہ روانی کا بتایا جاتا ہے. ان میں ایک شخص تھا جو ایسی بات کرتا تھا, ایک دن لی مجھے چھٹی دے دو, بڑا تسکنی اور مجھے فکر میں مٹا. کیوں, روم کی جو عورتیں وہ بڑی خوبصورت ہیں, میں وہاں جاؤں گا تو ایسا نہ ہو کہ میں ان کو دیکھ کے بہت جاؤں, اس لیے مجھے فتنے میں مت ڈالو. یہ اس نے ایک بہانہ کیا. تو اللہ محمد سے خود کو بتا دو خبر فتنے کی سفر, وہ فتنے میں گر گیا, فتنے میں برباد ہو گیا. ان جہنما اور بے شک جہنم لمحیط بالکافرین, وہ کفار کو گھیرنے والی ہے. یہ اس منافق کا خاص طور پہ اللہ رب العزت نے ذکر کیا کہ جس نے اپنے ساتھ جس نے مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے ایسی فضول قسم کی بات کی, اور وہ یہ سمجھ رہا تھا چلو صرف فضول قسم کی بات کرتا تو چل جاتا, لیکن وہ یہ فضول قسم کی بات کرنے کے بعد نجی مجالس کے اندر اور منافقین کے ساتھ مل کے کہتے ہیں دیکھو میں نے مسلمانوں کو کیسا بے وقوف بنایا, دیکھو میں نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا کیا کیا. تو اللہ کو یہ برداشت نہیں, چنانچہ اللہ رب العزت نے اس کی وہی بات یہاں پر نقل کر دی. تو یہ کیا سمجھتا ہے کہ مسلمانوں کو اس طریقے سے دھوکہ دے رہا تھا؟ نہیں, مسلمانوں کو دھوکہ نہیں دے رہا, بلکہ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے. اگر اور وہ فتنے میں تباہ و برباد ہو گیا, یہ اللہ رب العزت یہاں پر بیان فرما رہے ہیں. اس کے علاوہ پچھلی آیت کے اندر کی اللہ سمجھتے ہیں.